ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نذير له ولا مثال له ولا مثل له ولا معين له ولا وزير له ولا مشير له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا وشفيعنا وهادينا ومرشدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته وبارك وسلم وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى جل وعلا شانه وأما لوانه والزبرانه في كلامه المجيد والفرقان الحميد برسال حبيبه سيد المرسلين فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله
بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم إنما الأعمال بالنيات وإنما لامرئ ما نوى وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم كن في الدنيا كأنك غريب وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا سجن المؤمن وجنة الكافر وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم الدنيا مزرعة الآخرة صدق الله مولانا العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اخلاص اور محبت کے ساتھ بلند آواز سے کروں کے ساتھ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سلام اس ذات اقدس پر سلام اس ذات اقدس پر جو والی تھی یتیموں کی سلام اس روح انور پر جو حامی تھی غریبوں کی سلام اس پر کے جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کے جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے اسرار سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سمجھا ہے سلام اس پر کے جس نے زخم کھا کر پھول برسائے سلام اس پر کے جس نے خون کے پیاسوں کو کبائے دی سلام اس پر کے جس نے گالیاں کھا کر دعائیں دی سلام اس پر کے جس نے فضل کے موتی بکھیرے ہیں سلام اس پر بروں کو جس نے فرمایا یہ میرے ہیں سلام اس پر کے جس کے گھر میں چاندی تھی نہ سونا تھا
के टूटा बोरिया जिसका बिछौना था, सलाम उस पर के जिसने दरिया फैज के जिसने बहा डाले, सलाम उस पर के जिसने रहम के दरिया बहा डाले। हजरात उलमाए किराम, मोहतरम बुजुर्गो, अजीज दोस्तो, काबिल सब तकरीम और तारीम बहने बेटियां, अल्लाह तबारक व तआला जल्ल शान हो ने कितना बड़ा करम फरमाया, कितनी बड़ी बंदा नवाजी फरमाई, इनायत फरमाई, मेहरबानी फरमाई। अल्लाह पाक ने अपने जिक्र खैर के लिए और अपने हबीबे करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र खैर के लिए हम सबको इकट्ठा फरमा दिया। अल्लाह पाक हम सब की हाजिरी को कबूल फरमाए और दरिया निजात बनाए। हम सब की खताओं को अल्लाह पाक अपने फजल व करम से माफ फरमाए। हमारी बदअमालियों की, हमारी रुसियाही की हमें सजा ना दे, हमें माफी अता फरमा। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सच्चा गुलाम और उम्मती बना। वक्त बड़ा नाजुक बीत रहा है, हालात दिन ब दिन परेशान कुल। आज के अखबार की भी खबर है, कराची में हंगामे इतने जारी हैं कि एक एक दिन में 15-15 आदमी यूं ही हलाक हो रहे हैं। मुसलमान मुसलमान का गला काट रहा है, मुसलमान मुसलमान को ज़िबा कर रहा है। कोई कोई वजह बताता है, कोई कोई इसकी वजह बताता है। जब मैंने अल्लाह के कुरान से पूछा इसकी क्या वजह है तो मुझे जवाब मिला, बाहर अल फसाद बिल बर्री वल बहर, जहर अल फसाद बिल बर्री वल बहर, बिमा कसबत अयदी नास लियुदीकहुम बाल्लज़ी अमिलू लअल्लहुम यर्जिऊन। खुदा बंदे करीम की जात फरमाती है, लोगों तुम्हारी बदअमालियों से, तुम्हारी बदकिरदारियों से, तुम्हारे झूठ बोलने से, तुम्हारी गलत नीयतों की वजह से जमीन में, जमा में, खुश्की में, तरी में, हवा में फसाद मिच गया। पहले मुसलमान रात को तौबा करके सोया करते थे, न जाने सुबह उठूंगा कि नहीं, या रात को ही मौत आ जाएगी। इस्तिग़फ़ार करते हुए सोया करते थे, कुरान करीम तबारक अल्लज़ी पढ़ते हुए औरत मर्द सोया करते थे। आज बदकिस्मती से सोते वक्त भी टेलीविजन, VCR कंजरी का गाना बजाना, सुबह को भी गाना बजाना। अल्लाह पाक कहते हैं और ज्यादती ना करो, बदमाशी ना करो। आला बना कत्बुकुम अय्युहल मुरसलून, फरिश्तों से पूछा तुम किधर चले हो, कहाँ जा रहे हो, कहते हैं कालू इन्ना उर्सिलना इला कौमिन मुजरिमीन, एक मुजरिम कौम की तरफ चले हैं, एक बाकी कौम की तरफ चले हैं, एक नाफरमानी करने वाली कौम की तरफ चले हैं। तुम जाके क्या करोगे, लिनुर्सिलालहिम हिजारतम मिन तीनिन मुसव्वमतन इंद रब्बिका लिल मुसरिफीन। खुदा कहता है, फरिश्ते कहते हैं आसमान से पत्थर बरसेंगे, नोकदार पत्थर बरसेंगे, पत्थरों पे नाम लिखे हुए आएंगे, ये फुलाने को लगे, ये फुलाने को लगे। नीचे से जमीन आसमान की तरफ गई, ऊपर से पत्थर बरसे, सारी कौम की कौम बर्बाद हो गई।
فرمایا واما عاد فاهلكوا بريح صرصرة عالية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام. اللہ کہتا ہے آٹھ دن سات راتیں ایسی ہوا چلی لوگوں کو زمین پہ پٹک پٹک کے مارا. فرمایا تم میری قدرت سے باہر نہیں جا سکتے, میں بڑا بے نیاز ہوں. وحدہ لا شریک ہوں, میرا ساتھی کوئی نہیں, میرا ہمسر کوئی نہیں, میرا شریک کوئی نہیں, میرے سوا اولاد دینے والا کوئی نہیں, اولاد دے کر کے لینے والا کوئی نہیں, اور میرے سوا تجھے بنانے والا کوئی نہیں, میرے سوا تجھے بنا کر بگاڑنے والا کوئی نہیں. اللہ پاک فرماتے ہیں ستاروں کو دیکھ کر میری خدائی سمجھ نہ آئی, بے ستون کے اتنا بڑا اگر تم کسی مکان کا بڑا سا ہاؤ دیکھو حیران ہو جاتے ہو, یارو ستون کوئی نہیں, اتنے قابل انجینئر بغیر ستون کے اتنی لمبی چھت بنا دی, اور جس نے یہ اتنا لمبا چوڑا آسمان بغیر ستون کے تھام رکھا ہے اس خدا کی بے نیازی کتنی بڑی ہوگی. فرمایا اگر ستاروں کو دیکھ کر میری خدائی سمجھ نہیں آئی, چاند کو دیکھ کر میری خدائی سمجھ نہ آئی, سورج کو دیکھ کر میری خدائی سمجھ نہ آئی, سمندروں اور ہواؤں کو دیکھ کر میری خدائی سمجھ میں نہیں آئی, تو پھر اپنے آپے کو دیکھ, تیرے اندر 360 جوڑ میں نے بنائے, سر کے بالوں سے لے کر پیر کے ناخون تک. اور فرمایا تیرے بنانے میں میں نے تیرے ابا سے تیری اما سے تیری دادی سے نانی سے کوئی مدد نہیں لی. ابا بھی سویا ہوا تھا, امی جان بھی سوئی ہوئی تھی, دادی جان بھی سوئی ہوئی تھی, نانی جان بھی سوئی ہوئی تھی. ثم جعلناه نطفة في قرار مكين. سارا خاندان سویا کرتا تھا, مجھے اپنی کبریائی کی قسم, لما خلقت بیدی, میں تجھے اپنے دونوں ہاتھوں سے بنایا کرتا تھا, میں نے بنایا, کبھی تو نے اس بات پہ غور نہ کیا, تیری اما دال کھاتی تھی, اندر اندر میں کتنی پیاری پیاری آنکھیں بناتا رہا. اما نے روٹی کھائی, میں نے پیاری پیاری زبان بنائی, اما نے ترکاری کھائی, سبزی کھائی, گاجر کھائی, ٹماٹر کھائے. اللہ فرماتے ہیں اندازہ تو لگاؤ کہاں ٹماٹر کہاں تیرے ہاتھ. هو الذي يصوركم في الارحام كيف يشاء. اور میرے بندے غور تو کر, ایک باپ کی 10 بچے بدیاں, تمام کی الگ الگ تصویریں بنانے والا میرے سوا کون. باپ ایک ہے, بیج ایک ہے, ماں کا پیٹ ایک ہے, کارخانہ بھی ایک, مٹیریل بھی ایک, تمام کا تمام نظام ایک. اللہ فرماتے ہیں اور ان 10 بچوں کی بچیوں کی الگ الگ تصویریں میرے سوا کون بنا سکتا ہے. اللہ پاک سوال کرتے ہیں او لوگو, ایک باپ کے 2 بیٹے, ایک تخت کو تاج پہ بیٹھا ہے, ایک بھیک کے ٹکڑے مانگتا پھرتا ہے, میرے سوا تقدیریں الگ الگ بنانے والا کون. تقدیریں میں بناؤں, تقدیریں الگ الگ میں بناؤں, آواز بھی میرا لی سب کی, ناک الگ الگ, آنکھیں الگ الگ, چال ڈھال الگ الگ, رفتار الگ الگ, نصیبے الگ الگ, مقدر میرا لے ملا. عجیب نظام ہے مالک کائنات کا,
سبحان اللہ قربان جاؤں. اللہ پاک کے شان ہو فرماتے ہیں میرے بندے مجھے کس طرح اپنی خدائی سمجھاؤں, تجھ سے کس طرح اپنی بے نیازی منواؤں. فرمایا ماں کے پیٹ میں تو جب 4 مہینے کا ہو گیا تجھے بھوک لگنے لگی, اماں کو کوئی پتہ نہیں, ابا کو کوئی پتہ نہیں, مجھے تو معلوم تھا میں تیرا رب تو میرا بندہ. فتبارک اللہ احسن الخالقین, تیری بھوک کا میں نے انتظام کیا, لیکن اس وقت جو انتظام میں نے کیا وہ نجس تھا, پلید تھا, وہ خون ناپاک تھا. فرمایا میرے بندے میں نے تیری بھوک کو بجھانے کے لیے, تیرے پیٹ کو بھرنے کے لیے, تیرے پیٹ میں پائپ فٹ کر کے خوراک پہنچا دی, تیری زبان کو بچایا, تیرے منہ کو بچایا. دنیا میں آ کر میرا قرآن پڑھے گا, میرے نبی کی ذات پہ درود پاک پڑھے گا, کلمہ پڑھے گا, اللہ اللہ کہے گا, اور میرے بندے میں نے تیری زبان کو ماں کے پیٹ میں بھی پلیت ہونے دیا, اب حرام کھاتا تیری مرضی. میں نے وہاں تیری زبان کو پاک رکھا ہے, میں نے وہاں تیرے منہ کو پاک رکھا ہے. اگر ماں کے پیٹ سے ہی حرام اور بن کر آیا تو بات بگڑے گی. پانی پت میں بہت بڑے بزرگ گزرے ہیں, بوری شاہ کلندر سب کے جو رحمت اللہ علیہ, بڑے اللہ والے تھے. بعضے لوگ ہمیں کہہ دیتے ہیں نا کہ یہ جو دوبندی ہیں یہ ولیوں کو نہیں مانتے. یہ دیکھو ہم ولیوں کے واقعات سنا رہے ہیں یا آپ کو بتا رہے ہیں یا کیسوں میں بڑھا رہے ہیں, مانتے کیوں؟ ولیوں کو مانتے ہیں, فرق صرف یہ ہے کہ ہم ڈاکوؤں کو نہیں مانتے. ہمارے یہاں ولایت کا معیار یہ ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک ایک سنت پہ جان دیتا ہو. کھانے پینے سے لے کر تھوکنے تک وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کو زندہ کرتا ہو. ہمارے یہاں وہ ولی ہے, اور کچھ لوگ ان کو ولی مانتے ہیں, کرتے سے ننگا آدھا ولی, پجامے سے ننگا پکا ولی. مولوی صاحب کلندر رحمت اللہ علیہ کی والد جناب شاہ فخر الدین رحمت اللہ علیہ ملتان میں بہاب الحق زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد مرید ملتان میں پڑھتے ہیں. بہاب الحق زکریا ملتانی رحمت اللہ علیہ نے اپنی لڑکی کا نکاح کر دیا فخر الدین شاہ سے. ولی راہ ولی میشناسد ولی کو ولی پہچانتا ہے, مرید تھے, شاگرد تھے, لائق دیکھا, قابل دیکھا, بیٹی کا نکاح کر دیا. اللہ والے ولایت والے نیکی دیکھا کرتے تھے, آج ہم بلڈنگ اور بنگلے اور کوٹیاں اور مکان دیکھتے ہیں, اور بڑے بڑے حاجی, بڑے بڑے نمازی, بڑے بڑے عقیدت رکھنے والے اندر اندر چور رکھتے ہیں. میرے پاس جمعے میں بے شمار لوگ آ جاتے ہیں, ابھی کوئی لڑکا بتانا عقل مند نیک ہو عالم ہو, اور جب بتاتے ہیں اس کے نام زمین کتنی ہے, فوراً چکری کاٹ جاتے ہیں, اندر اندر کچھ اور. شاہ فخر الدین ملتان پڑھتے تھے کہ وہ بہاب الحق زکریا یا ملتانی رحمت اللہ علیہ کی بیٹی وہیں انتقال کر گئی. شاہ بہاب الحق نے دوسری لڑکی دینے کا ارادہ کر لیا, مگر بہاب الحق کا جو بیٹا تھا شاہ صدر الدین برابر میں قبر ہے ملتان میں, اس نے کہا میں اپنی بہن کا نکاح نہیں ہونے دوں گا. کیوں بھائی, کیا بات ہے, تجھے اس میں کیا کمی نظر آتی ہے؟ توجہ کرنا, بہاب الحق شاہ بہاب الحق بہاب زکریا یا بہاب الدین کا بیٹا کہتا ہے فخر الدین کے بارے میں کہ اس کا نفس نہیں مرا ابھی. کیسے, نماز تو پڑھتا ہے کہ ہاں, روزے رکھتا ہے کہ جی ہاں, اللہ اللہ بھی کرتا ہے کہ جی ہاں, کہ پھر
कहने लगा परसों मैंने देखा था सुबह की नमाज से पहले जब जमात खड़ी होने लगी यूं कुर्ता हिला हिला कर हवा कर रहा था, दरबार इलाही में खड़ा होते वक्त इसको गर्मी सर्दी का पता कैसे चल गया। ऐब देखो क्या निकाला, खामी देखो क्या निकाली। शाह फखरुद्दीन रहमतुल्लाह अलैह वापिस चले गए, नियामत अली शाह किरमानी रहमतुल्लाह अलैह की बेटी से शादी हो गई हाफिज जमाल बीबी, कुरान करीम की हाफिज़ा है, बोली शाह कलंदर पेट में है, बोली शाह कलंदर की अम्मा एक खत्म कुरान का रोजाना करती है। जब पैदा हुए बोली शाह कलंदर जब पैदा हुए वो बहुत रोए बहुत रो रहे हैं, बच्चा खुशी थी बच्चा पैदा हुआ लेकिन अब रोने से बड़ी परेशानी है। तो एक बुजुर्ग आए बोली शाह कलंदर के अब्बा बुला के लाए कि जी दम कर दो बहुत रो रहा है छोटा बच्चा। जब उस अल्लाह वाले ने दम किया तो बच्चा खामोश हो गया। तो शाह फखरुद्दीन ने कह दिया जैसे मौलवी लोग आपस में कह देते हैं कि हजरत अब तो ये चुप हो गया और आप तो चले जाएंगे दिल्ली, अगर ये फिर रो पड़ा तो मुझे बता दो ना क्या दम किया आपने। अक्सर लोग पूछ लेते हैं बता भी देते। वो दिल्ली वाला बुजुर्ग कहने लगा फखरुद्दीन इसकी अम्मा कुरान की हाफिज़ा है, इसको पेट में लेकर एक खत्म कुरान का रोजाना किया करती थी, इसकी रूह का और कुरान करीम के नूर का इतना ताल्लुक जुड़ गया, इतना राबता हो गया, इतना सिलसिला मिल गया, अब ये पैदा हो गया अम्मी छिल्ले में पड़ गई पलीत हो गई, वो कुरान नहीं पढ़ती और आदि की आदत टूटी नाची का नशा टूटा, ये बच्चा रोए ना तो क्या करे, मैंने एक ऐप इस काम में पढ़ दी एक ऐप उस काम में पढ़ दी, कुरान के दीवाने को कुरान मिल गया बच्चा खामोश हो गया। हासिल ये कि जब माँ कुरान पढ़ पढ़कर बच्चे को दूध पिलाया करती थी तो बोली शाह कलंदर पैदा हुआ करता था, जब माँ कुरान पढ़ पढ़कर के झोली में लेकर अपने बच्चे को दूध पिलाया करती थी शाह निजामुद्दीन बल्खी पैदा होता था, जब माँ बच्चे को दूध गोद में लेकर दूध कुरान पढ़ पढ़ के पिलाया करती थी ख्वाजा मईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी पैदा होता था, जब माँ कुरान पढ़ पढ़ करके दूध पिलाया करती थी मौलाना शाकुल हदीस मौलाना मोहम्मद जकरिया रहमतुल्लाह अलैह पैदा होते थे, जब माए कुरान पढ़ पढ़ करके दूध पिलाया करती थी मौलाना हुसैन अहमद मदनी पैदा हुआ करते थे, अम्मा वीसीआर पे टेलीविजन पे बैठ के दूध पिलाती है वली कहाँ से आएगा गोद में डाकू आएगा। तुम्हारे यहाँ की फीसा का तो इतना मुझे इलम नहीं, बच्चे बीमार हो जाते हैं अक्सर हमारे यहाँ डॉक्टर के पास ले जाते हैं, डॉक्टर बच्चे को देखकर पता क्या कहता है, इसकी अम्मा ने मसूर की दाल खाई है गर्म दाल खाई है बच्चे को पेचिश हो गए पेट खराब हो गया। डॉक्टर साहब बीमार बच्चा है खाई माँ ने है, माँ तो बिल्कुल तकड़ी है, वो कहता नहीं नहीं इसकी अम्मा ने बताऊं बैंगन खाए या अचार खाया गुड़ शक्कर खाया गरम चीज खाई बच्चा बीमार हो गया। ओ लोगों गुड़ शक्कर की हरारत पे तेरा यकीन है, अचार की तुलसी पे तेरा यकीन है, मसूर की दाल की गरमाइश पे तेरा यकीन है, अगर माँ का खाया हुआ दूध के जरिए बच्चे के पेट में तुलसी गर्मी हरारत जा सकती है, अगर यही माँ झोली में लेकर सूरत यासीन पर पढ़कर दूध पिलाएगी तो कुरान का नूर कैसे नहीं जाएगा, कैसे कुरान का नूर नहीं पहुंचेगा। हम लोगों ने अल्लाह वालों वाली जिंदगी तरक कर दी। इमामुल अंबिया महबूब किबरिया हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम
अल्लाह गनी मस्तूरात बिचारी इनको कभी कभी सुनने का मौका मिलता है। सैयदा आमना रज़ियल्लाहु ताला अन्हा जो काली कमली वाले की अम्मा है, उलमा इकराम ने लिखा है हजरत अब्दुल्ला माँ के पेट में छोड़कर सरकार को दुनिया से रुखसत हो गए, माँ के पेट में काली कमली वाला यतीम हो गया। दादा जिंदा था, दादी जिंदा थी, दादा रोटी खाने के लिए घर आता था, जल्दी निकल जाता था। एक दिन अब्दुल मुत्तलिब की घरवाली हुजूर की दादी ने हुजूर के दादा को बिठा लिया और कहने लगी, कुछ मालूम भी है, मैं बड़ी परेशान हूँ, मैं बड़ी दुखिया हूँ। अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा, क्या हुआ? कहने लगी, हुआ क्या, ये हमारी बेवा बहू, ये बेवा भी है, पेट से भी है, लेकिन इतर ऐसा इस्तेमाल करती है, खुशबू ऐसी लगाती है कि सारा मोहल्ला, सारा घर, सारा सहन, सारा कमरा, तमाम का तमाम हर वक्त मुअत्तर रहता है। मैं इज्जत से डरती हूँ, यह पेट से होकर, बेवा होकर, रंगे रंग होकर अपना इतर इस्तेमाल करती है। अब्दुल मुत्तलिब कहने लगे, तू तो औरत जात है, तू तो घर में रहती है, मुझसे पूछ, मैं शर्म का मारा बोलता नहीं, सारा मक्का मेरा सर खाता है और मुझे हर वक्त ये कहता है, ओ अब्दुल मुत्तलिब, तेरे घर पे इतर की बारिश कहाँ से हुई, सारा मक्का बहता हुआ है। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा, पूछ क्यों नहीं लेती, तू तो घर में रहती है, सास बहू घर में ही तो हो, पूछ लेंगे इधर कहां से लाती है। सरकार की गाती कहने लगी, पूछूं कैसे, बुलाऊं कैसे, कई मर्तबा इरादा करके इसको बुलाती हूँ, सैयदा आमना को बुलाती हूँ, ये मेरे पास आती है, जब मैं इसके चेहरे पे नजर डालती हूँ मुझे पसीने छूट जाते हैं, मैं बोल नहीं सकती, मेरी जुबान गूंगी हो जाती है। आप मर्द हैं, आप पूछ लें। अब्दुल मुत्तलिब ने आवाज दी, आमना बेटी जरा इधर आओ। इलाहा इल्लल्लाह तौहीद डैश सुन्नत डॉट कॉम ला इलाहा इल्लल्लाह। क्या नजारे होंगे, क्या वक्त होगा जब मोहम्मद अरबी सब कह दो सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात अकदस को पेट में लिए लिए सैयदा आमना आ रही। अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा, बेटी बुरा ना मानना, ये इतर कोई आम नहीं, यमन का इतर नहीं, मिस्र का इतर नहीं, शाम का इतर नहीं, इराक का इतर नहीं, हिजाज का इतर नहीं, ये इतर भी कोई खास है, ये खुशबू बड़ी खास है, तुझे कौन ला के देता है, तू बेवा होकर खुशबू लगाती है, पेट से होकर इतर लगाती है, तुझे कौन ला के देता है। सैयदा आमना की आंखों में आंसू आ गए और करने फरमाने लगी, ओ मेरे अब्बा, मैंने सारी जिंदगी में इतर कभी खरीदा नहीं, मैंने इतर वाले की दुकान देखी नहीं, मुझे कभी भी किसी ने इतर ला के दिया ही नहीं, फिर ये खुशबू कहाँ से आती है। हजरत की दादी कहने लगी, इस्तेमाल इस्तेमाल की क्या बात करते हो, इससे यूं पूछो, ये इतर पीती कहाँ से है, इसको कौन इतर पिलाता है, जहाँ थूकती है वहां से भी खुशबू आती है, जहाँ बैठती है वहाँ महक उठती है वहाँ खुशबू, जहाँ खड़ी होती है वहाँ खुशबू, जहाँ चल के जाती है वहाँ खुशबू। सैयदा आमना फरमाने लगी, अब्बा न तुम लाए न मैं लाई न और कोई लाया, मुझसे झगड़ा न करो। अपने पेट की तरफ इशारा करके फरमाने लगी, ऐसा मालूम होता है आने वाले मेहमान की बरकत,
اور فرمانے لگی ابا اگر تم زیادہ پوچھو گے تو مجھے دیوانی کہو گے, مجھے یہ چاند سلام کرتا ہے, یہ سورج سلام کرتا ہے, ہر رات کو جلیل القدر پیغمبر مجھے بشارت دینے آتے ہیں. عرض کرنے کا مقصد یہ, جس نبی کی پیدائش سے پہلے آسمان نے عطر برسایا, اتنا خوشبو والا نبی, اتنی رحمت کی چادر والا نبی, اتنا کرم والا نبی, قرآن اللہ سے لے کر ہمیں دینے والا نبی, اب اس کے امتی ہو کر پھر بھی جہنم میں گئے تو کیوں مرنے کی بات ہے؟ پھر کیا بابا, کچھ بھی نہیں. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس نے ایک دو دن نہیں 13 برس تک بڑی مار کھائی. خود ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھے لوگوں نے اتنا مارا, سر سجدے میں ہے, سارا اونٹ کا اوج لا کر کمر پہ رکھ دیا گیا, سرکار سجدے سے سر نہیں اٹھا سکتے. ایک عورت نے آواز دیا, فاطمہ تم کہاں چلی گئی, تیرے ابا کو لوگوں نے مار ڈالا. تکلیف لائی, وہ اوج الگ کیا, ادھر ادھر کیا, رونے لگی, ابا ان کے لیے بد دعا کرو, یا آپ کو سجدہ بھی نہیں کرنے دیتے. فرمایا لگتے جگر, او میرے جگر کے ٹکڑے فاطمہ, دعا بد دعا کیسے کروں, یہ لوگ تیرے ابا کو پہچانتے نہیں, جانتے نہیں ہیں. کے زمانے میں شاہد ابھی طالب آپ لوگ نہیں سمجھیں گے, دو پہاڑوں کے درے میں مسلمانوں کو اور سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کو قید کر دیا تھا. قید اس بات کی تھی, نہ ان کو کوئی آٹا بیچے گا, نہ ان کو کوئی نمک دے گا, نہ ان کو کوئی پانی دے گا. محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فرماتے ہیں, میں نے سیدہ خدیجہ کی آنکھوں میں آنسو دیکھے, فرمایا میری خدیجہ سارا مال تم نے مجھ پہ قربان کر دیا, بڑے بڑے دکھ اٹھائے, آج رو کیوں رہی ہے؟ عرض کرنے لگے میرے آقا, میں اپنے اوپر جھیل سکتی ہوں, برداشت کر سکتی ہوں, اور کر رہی ہوں اور کرتی رہوں گی, آخر میں مارا ہوں, یہ میری زینب, یہ میری رقیہ, یہ میری ام کلثوم, یہ میری 5 برس کی فاطمہ, چاروں کی بھوک کی وجہ سے آواز نکلنی بند ہو گئی. قدرتی بات ہے, بھی کا دکھ ماں سے نہیں دیکھا جاتا, کلیجہ پھٹ جاتا ہے ماں کا, خصوصاً بیٹی کے بارے میں ماں بڑی بےتاب ہوتی ہے. سرکار پہ بھی اس کا اتنا اثر ہوا, آپ کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے اور جنگل کی طرف تشریف لے گئے. ایک صحابی نے حضور کو ہدیہ دیا, ہدیے میں سونا نہیں, چاندی نہیں, روپیہ پیسہ نہیں, پانی بھی نہیں, روٹی بھی نہیں, جھاڑیوں کے پتے ہیں. آپ نے لیے اور واپس تشریف لائے تو اپنی بیٹیوں کو آواز دی, زینب بیٹی ادھر آؤ, ام کلثوم ادھر آؤ, رقیہ بیٹی ادھر آؤ, اور میرے جگر کے ٹکڑے فاطمہ ادھر آؤ. چاروں کو لائن میں بٹھا لیا, رحمت والے ہاتھوں سے جھاڑیوں کے پتے تقسیم فرمائے اور فرمایا اللہ نے تمہاری خوراک کا انتظام کر دیا, پتے جب آؤ خدا کا قرآن پڑھو. محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھرانے میں درختوں کے پتے چبا چبا کر قرآن پڑھا. اس لیے میں کہتا ہوں میرے نبی, تیرے نبی, عرشیوں کا نبی, فرشیوں کا نبی, چاند سورج ستارے کا نبی, زمین کے ذرے ذرے کا نبی, سمندر کے قطرے قطرے کا نبی, درختوں کے ایک ایک پتے کا نبی, پہاڑ کی ایک ایک کنکر کا نبی, پھول کی پتیوں کا نبی, پھول کی خوشبو کا نبی, اور مالک کائنات کی قسم نبیوں کے نبی.
حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے کئی کئی دن درختوں کے پتے چبا چبا کر خدا کا قرآن پڑھا. آج تم لوگ مکھن کھا کر قرآن نہیں پڑھتے. کتنی نعمتیں اللہ نے تمہیں دے رکھی ہیں. سارا دن بک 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 میں کٹ جاتا ہے, ساری رات یوں ہی زندگی کے لمحات تباہ ہو رہے ہیں. قرآن کریم کی تلاوت کی توفیق مدینے پاک میں ہزاروں صحابہ کرام نے دیکھا کہ کالی کملی والے صلی اللہ علیہ وسلم نے دو دو پتھر اپنے پیٹ پہ باندھ کر خدا کا قرآن پڑھا. دو دو پتھر اپنے پیٹ پہ باندھ کر قرآن پڑھا. آج ہمیں قرآن کریم کی زیارت کی بھی توفیق نہیں. گھر کا گھر اتنا باغی, صبح کے وقت ناشتہ تو ہوتا پھرتا ہے, قرآن کا دیدار کرنے والا گئے نہیں. کس طرح ہم لوگ کامیاب ہوں گے, وہ کون سا وقت آئے گا؟ امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ایک ایک دیوانہ, ایک ایک پروانہ بڑی قربانی دیتا ہے. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں, میں مکے کی گلیوں میں تھا, تلاش کر رہا تھا کوئی مظلوم کوئی پریشان حال ملے گا, میں اپنی دولت خرچ کر کے اس کو آزاد کروں گا, اللہ کا نام لینے کے لیے اس کو مصیبتوں سے آزاد کرا دوں گا. فرماتے ہیں میرے چلتے چلتے جاتے جاتے میں نے ایک جگہ پر دیکھا ایک نوجوان کو زمین پہ لٹایا ہوا ہے اور کم سے کم 8 آدمی اس کی کمر پہ چڑھ کر اسے لٹار رہے ہیں. فرماتے ہیں میں قریب گیا تو میں نے پہچان لیا ابو بکیہ صحابی ہے, کافر کا غلام ہے. فرماتے ہیں میں نے دیکھا ایک بالش کے قریب زبان بار لگتی ہوئی تھی. میں قریب جا کر کے کہا ظالموں نہ مارو خدا کا بندہ. وہ کہنے لگے بندہ خدا کا ہوگا, غلام ہمارا ہے, کلمہ اس نبی کا پڑھتا ہے, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کیوں پڑھتا ہے؟ یہ جان سے مر جائے. کیوں کہتا ہے کہ خدا ایک ہے, وحدہ لا شریک ہے, اس کے سوا خالق کوئی نہیں, اس کے سوا مالک کوئی نہیں, محمد رسول اللہ اور کالی پتلی والے کی نبوت کے بعد نبی کوئی نہیں. جو آئے گا وہی کافر دجال ہوگا. سرکار مدینہ کی نبوت کے آگے کسی اور کی نبوت ہو ہی نہیں سکتی. صدیق اکبر سب کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے جتنی چھڑانے کی کوشش کی, بچانے کی کوشش کی, اتنے ظالم اور بڑھے, بلکہ میرے قریب کھڑے کھڑے چھلانگے لگانے شروع کر دی غریب صحابی کی کمر پہ. فرماتے ہیں اچانک میرے کانوں میں ابو بکیہ صحابی کی کراہ تراہ کر کے بسلیاں چوٹنے کی آواز آنے لگی. اس کلمے کی وجہ سے صحابی کی پسلیاں توڑ دی گئی. صدیق اکبر فرماتے ہیں میں نے کہا ظالموں نہ مارو, سودا کر لو, میں خرید لوں گا. منہ مانگے پیسے دیے, ابو بکیہ کو خرید کر آزاد کر دیا. دوڑے ابو بکر پانی کا پیالہ لے کے آئے, پسلیاں توڑ دی گئی, اتنی لمبی زبان باہر نکل گئی تھی, لوگوں نے لکاڑا, لوگوں نے اوپر چڑھ کے وزن دیا, نیچے گرم گرم ریت تھا, پیاس لگی ہوگی, الگ خشک ہو گیا ہوگا, زبان پہ کانٹے جم گئے ہوں گے, پانی پی لے. ابو بکیہ کہتا ہے ابو بکر تیرے احسان کا بدلہ تجھے خدا دے گا. میں غریب ہوں, میں نادار ہوں, میں مفلس ہوں, میں مسکین ہوں, پر پانی کے لیے تنگ نہ کر, میرے عشق کے خلاف ہے. کیا بات ہے؟ ابو بکیہ کہتا ہے اور جب تک میں شربت دیدار نہ پی لوں, جب توبہ کر لو, میں خرید لوں گا. جو آئے
آئے گا وہی کافر دجال ہوگا. سرکار مدینہ کی نبوت کے آگے کسی اور کی نبوت ہو ہی نہیں سکتی. صدیق اکبر سب قید رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں نے جتنی چھڑانے کی کوشش کی بچانے کی کوشش کی اتنے ہی ظالم اور بڑھے, بلکہ میرے قریب کھڑے کھڑے چھلانگے لگانی شروع کر دی غریب صحابی کی کمر میں. فرماتے ہیں اچانک میرے کانوں میں ابو بکی اور صحابی کی کراہ کراہ کر کے بسلیاں ٹوٹنے کی آواز آنے لگی. اس کلمے کی وجہ سے صحابی کی بسلیاں توڑ دی گئی. اکبر فرماتے ہیں میں نے کہا ظالموں نہ مارو, سودا کر لو, میں خرید لوں گا. منہ مانگے پیسے دیے, ابو فقیہ کو خرید کر آزاد کر دیا. دوڑے ابو بکر پانی کا پیالہ لے کے آئے, پسلیاں توڑ دی گئی, اتنی لمبی زبان باہر نکل گئی تھی, لوگوں نے لتاڑا, لوگوں نے اوپر کر کے بزم دیا, نیچے گرم گرم ریت تھا, پیاس لگی ہوگی, الگ خشک ہو گیا ہوگا, زبان سے کانٹے جم گئے ہوں گے, پانی پی لے. باہر نکل گئی تھی, لوگوں نے لتاڑا, لوگوں نے اوپر چل کے وزن دیا, نیچے گرم گرم ریت تھا, پیاس لگی ہوگی, الگ خشک ہو گیا ہوگا, زبان سے ٹانکے جم گئے ہوں گے, پانی پی لے. ابو بکر کہتا ہے ابو بکر تیرے احسان کا بدلہ تجھے خدا دے گا. میں غریب ہوں, میں نادار ہوں, میں مفلس ہوں, میں مسکین ہوں, پر پانی کے لیے تنگ نہ کر, میرے عشق کے خلاف ہے. کیا بات ہے, ابو بکیہ کہتا ہے اور جب تک میں شربت دیدار نہ پی لوں, جب تک میں اپنے آقا کی زیارت نہ کر لوں جن کی وجہ سے مار پڑی ہے, جب تک میں دیدار نہ کر لوں, ایک بوند پانی کی میں ہرگز نہیں پیوں گا. صحابی اتنی پیاس کے وقت میں پسلیاں توڑ دی گئی, لٹایا گیا, گرم گرم زمین پہ لٹایا گیا. ابو بکر پانی لے کر آئے تو صحابی پانی نہیں پیتا. اور ایک ہم ہیں, ہمارے یہاں کے نوجوان ہیں, انہیں یہ کبھی خیال تک نہیں ہوتا کہ کل قیامت میں جب میں اپنے گناہوں کا گھیر لے کر آقا کی خدمت میں شفاعت کے لیے جاؤں گا, ادب آقا میری طرف نظر فرمائیں گے, کہیں میری یہودیوں والی شکل دیکھ کر منہ نہ پھیر لیں, عیسائیوں والے کپڑے دیکھ کر کہیں میری طرف سے آقا منہ نہ پھیر لے, کہیں شرک والی لعنت بدعت والی دیکھ کر مجھے یہ نہ فرما دیں یہ میرا نہیں. وقال الرسول یا رب القوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين. 19واں پارہ قرآن کریم کہتا ہے خود سرکار فرمائیں گے صلی اللہ علیہ وسلم, مولا یہ میرے نہیں, انہوں نے قرآن کا مذاق اڑایا تھا, انہوں نے قرآن کا تمسخر اڑایا تھا, چھٹا بنایا تھا, الہی یہ میرے دشمن ہے جیسے پہلے نبیوں کے دشمن ہوا کرتے. کون اس وقت کام آئے گا؟ ابو بکر فقیہ سچا عاشق ہے. ایک اور مغالطہ کئی لوگوں کو لگتا ہے, اتنی بڑی داڑھی ہونی چاہیے جو 70 گز سے پتا چل جائے ڈیڈا اور آ کے لیڈی آ رہی ہے, وہ پہلوا. یہ بھی کوئی سنت ہے؟ یہ صرف نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت نہیں, 124,000 انبیاء کی سنت ہے, 129,000 صحابہ کی سنت ہے, اور خطبہ ابدالوں کی سنت ہے, بزرگان دین اور اولیاء کرام کی سنت ہے, علی کی سنت ہے, حسین کی سنت ہے, اہل بیت کی سنت ہے, سارے اللہ والوں کی سنت ہے.
तुम्हारे यहाँ का माहौल का तो मुझे इतना पता नहीं, हमारे यहाँ तो सिर्फ इसलिए लोग दाढ़ी मुंडाते हैं कि कभी ना कभी घरवाली बीवी ऐसा ना करे कि सामने रोटी रखकर यूं ना कह दे कि बाबा जी रोटी खा लो, ना हो बदल तो कोई नहीं दाढ़ी में, दाढ़ी में कोई बदल नहीं। इसका वजन कब्र में मालूम होगा, इसका वजन कयामत में मालूम होगा कि आका फरमाएंगे आने दो ये मेरा है, ये मेरा। जनाब अबू बकर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अबू बकर मुझे सरकार की ज़ियारत करा, फिर पानी के लिए कहा गया, कहता कोई मजनू बताता है, कोई मजनू बताता है, कोई कहता है दीवाना, ये तो मर्ज़े इश्क अहमद का हुआ बीमार, मैं भी हूँ और लोगों मुझे काली कमली वाले की मोहब्बत का मजा लग गया, इश्क लग गया, मुझे हुजूर का दीदार कराओ। अबू फकीर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को साथ लेकर सिद्दीक अकबर दरबार रिसालत में पहुंचे, लोगों इसका मुकद्दर तो देखो, कोई मार खा के थाने जाएगा, कोई मार खा के अस्पताल जाएगा, कोई मार खा के रिश्तेदारों के यहाँ जाएगा। अबू फकीर मुबारक हो, तू मार खा के काली कमली वाले के पास जा रहा है। सीरत की किताबों में है सरकार में अबू फकीर को जब आते देखा तो खड़े हो गए और सीने से लगा लिया और पास बिछा के पूछा, बड़ी मार पड़ी है। अबू फकीर कहता आका तेरे इश्क में कोई पता नहीं चला कहाँ मार पड़ी कहाँ ना पड़ी, कोई पता नहीं। तवज्जो फरमाए, सरकार ने फरमाया अबू फकीर मैंने सुना है तूने पानी नहीं पिया। हाँ या रसूलल्लाह मैंने पानी नहीं पिया। फरमाया क्यों? अर्ज करने लगा मेरे आका मैं उस वक्त पानी पीता, मेरे मुंह में पानी जाता, अब पीऊंगा हाथ तेरा होगा मुंह मेरा होगा, मुझे यही हौजे कौसर का मजा आएगा, मुझे यही हौजे कौसर का मजा आ जाएगा। रहमत कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी का प्याला उठाया, अबू फकीर ने पकड़ने के लिए हाथ बढ़ाया, फरमाया ठहर जा हाथ मेरा होगा मुंह तेरा होगा, और पानी पिलाया और फिर पूछा अबू फकीर अब तेरा क्या हाल है, तबीयत कैसी है? कहने लगा तेरी चेहरे पे फिदा शम्सु कमर, तेरे चेहरे पे फिदा शम्सु कमर, तेरी ज़ुल्फ़ों पे तसद्दुक शामु शहर, और रुखसार पे ठहरे किसकी नजर, तेरी प्यारी अदा का क्या कहना, ओ मेरे आका तेरा दीदार मिल गया मेरे दुखड़े चल गए, मेरे गम चल गए, मुझे कोई तकलीफ नहीं, तेरे दीदार ने मुझे निहार कर दिया, मजा बोया कि सारे दुख भूल गया। खुदा की कसम सहाबा किराम ने वो मोहम्मद करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तबा की, अल्लाह की तौहीद के लिए जानों का कीने बनवा दी। जंगे बदर आया, उम्मे अम्मारा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक औरत है, अर्ज करने लगी या रसूलल्लाह मैं भी एक जंग में साथ जाऊंगी। फरमाया तू क्या करेगी, औरत साथ है जंग में क्या करेगी? उन्होंने कहा नहीं आका जख्मियों को पानी पिलाऊंगी, जख्मियों की मरहम पक्की करूंगी, आप मुझे इजाजत दे मैं जाऊंगी। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत दे दी, जंग बदर में पहुंच गई, तीन तरफ हुजूर का पहरा तलवार लेकर मर्द दे रहे थे, चौथी तरफ उम्मे अम्मारा तलवार लेकर हुजूर की पहरेदार। यूं आता है किताबों में
کہ کبھی کبھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم مڑ مڑ کر دیکھتے تھے ام عمارہ کی طرف, تو سامنے آ کے کہنے لگی آقا آپ کے دل میں یہ بات ہے کہ میری طرف سے دشمن آ جائے گا, میرا قیمہ تو بن سکتا ہے, میری طرف سے دشمن آپ کے قریب نہیں آ سکتا. اور یوں آتا کتابوں میں 7 کافر قتل کیے ام عمارہ نے اور 13 زخم تلواروں کے اپنے جسم پہ کھائے, 13 زخم. اندازہ لگاؤ, نہ نماز میں فرق ہے نہ دین کے عمل میں فرق ہے. آج تو مرد بھی عورتیں بھی گھر میں تو ولی بنے رہتے ہیں, ذرا سفر میں نکلے نماز چھوڑ دی, خرچہ بڑھ جاتا ہے نماز چھوٹ جاتی ہے, اور اللہ کی رحمت کا جو سہارا تھا وہی چھوڑ دیا, تیرے کلے کیا جائے گا. کوئی مرد عورت یہ بات دل سے نکال دے کہ شادیوں میں نمازوں کا کیا کام, غمیوں میں نمازوں کا کیا کام, سفر میں نمازوں کا کیا کام, بلکہ خدا تو یہ چاہتا ہے کہ سجدے میں ہو اور سبحان ربی العالی زبان پہ ہو اور موت آ جائے. بے نماز بن کے نہ مرو, بڑوں بڑوں کو میں نے دیکھا وقت مرتے وقت تو بے نماز ہو جاتے, وہ بھی بیماری میں چھوٹ گئی. ارے بیماری تو موت کا گٹھا لگائے گی, 50 برس نمازیں پڑی, آخری وقت میں بے نماز بن کے مرا, ساری زندگی برباد ہو. خطرناک ماحول ہے مرنے کے لیے بیماری, اور زیادہ نماز پڑھنی چاہیے. عمارہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ 13 زخم کھا کر آئی میدان بدر میں, سال بھر میں زخم ٹھیک نہ ہوئے. اوپر سے جنگ احد آ گیا, اور اگر میں اس صحابیہ کی اس مائی کی آپ کو عمر بتاؤں تو حیران ہو جاؤ گے. یوں آتا حدیث کی کتابوں میں 90 سال عمر ہے, 90 سال عمر ہے ام عمارہ کی. سارا سال گزر گیا زخم ٹھیک نہیں ہوئے, تکلیف کی وجہ سے نظر بھی جواب دے گئی. جب جنگ احد ہوا تو نظر نہیں آتا, کسی نے آ کر مدینے میں غلط خبر اڑا دی تو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے, اور بری مائی کا برا حال ہوا. لاٹھی لی, سوچا لیا, عہد پہاڑ کی طرف جا رہی ہے دوڑی ہوئی, او لوگوں میرے آقا کا حال بتاؤ, اور میرے آقا کی خبر دو, اور میرے سانی کی خبر دو, اور میرے محبوب کی خبر دو, کیا ہوا. عہد پہاڑ پہ چڑھنا چاہتی ہے, چڑھا نہیں جاتا, گھٹنے چھل گئے, کونیاں چھل گئی, ہاتھ چھل گئے, چڑھا نہیں جاتا. چوری کا سہارا لے کے چلتی ہے, چڑھا نہیں جاتا, پھر گرتی ہے, پھر گرتی ہے. اوپر سے کچھ آدمی آتے ہوئے دیکھ کے کہنے لگی, او اللہ والو مجھے چڑھاؤ, میری آنکھیں ترس گئی آقا کے دیدار کو, میرا دل بڑا بے چین. اور یوں کہنے لگی, کہا چل کر دکھاؤ مجھ کو صورت کملی والے کی, کہ ان تاریخ آنکھوں کو ضرورت ہے اجالے کی, مجھے اوپر چڑھا دو, میری آنکھیں حضور کے دیدار کو ترس گئی, میں بڑی پریشان ہوں. کچھ لوگوں نے سہارا دیا, کچھ ہمت کی, چڑھتی جاتی ہے. اوپر کسی نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بتا دیا, ام عمارہ گرتی پڑتی دیدار کے لیے آ رہی ہے, خدا کی قسم ام عمارہ تیرے مقدر سے قربان ہو جاؤں, تجھے دیدار کرانے کے لیے سرکار خود تشریف لائے. سامنے آئے, فرمایا ام عمارہ بڑا افسوس ہے کہ آج تیرے 4 رشتے دار شہید ہو گئے, ایک بیٹا, ایک بھائی, ایک داماد, ایک خامن تیرا شہید ہو گیا. روئی نہیں, کپڑے نہیں پھاڑے, تڑام سے نہیں گری, یوں کانپتی کانپتی اٹھتی ہے,
اور اٹھ کر آقا کا دامن پکڑ کے کہتی ہے میرے آقا آپ سلامت ہیں, میرا سب کچھ سلامت ہے, آپ سلامت ہیں, میرا سب کچھ سلامت ہے, مجھے کوئی غم نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ تیری صورت, تیری سیرت, تیرا نقشہ, تیرا جلوہ, تیری صورت, تیری سیرت, تیرا نقشہ, تیرا جلوہ, تبسم گفتگو بندہ نوازی خندہ پریشانی. میرے آقا تیرا دیدار مل گیا, میرا سارا خاندان شہید ہو جائے, مجھے کوئی پرواہ نہیں. اتنا صبر, اتنا زبر, اتنا عشق, اتنی محبت محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے. ذرا توجہ کرو, ایسے وقت میں آپ ہوتے یا میں ہوتا یا کوئی اور ہوتا, پتا کیا کہتا کہ میرے لیے دعا کرو, میں بادشاہ بن جاؤں, بنگلے بن جائیں, کوٹیاں بن جائیں, یہ ہو جائے, وہ ہو جائے. 70-90 سال کی بوڑھی مائی ہے, دکھیا ہے, زخمی ہے, آقا کا رحمت والا دامن پکڑے کھڑی ہے اور کہتی ہے آقا آج تو میرے لیے بھی دعا فرما. فرمایا کائے کی؟ اندازہ لگاؤ, عورت کا 90 سال عمر. کہنے لگی آقا میرے لیے دعا فرماؤ, اللہ مجھے شہادت کی موت عطا فرمائے, اللہ کی راہ میں میری موت آئے. حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا فرما دی, دوسرے جنگ میں گئی ہے اور خچر سے گر کر گردن ٹوٹ کر شہید ہو گئی. اللہ والوں نے کوئی کسر چھوڑے, جو جس کو کرنا پڑا کھان اتر گئی, اللہ کی توحید کے آنکھ نہ آنے دی, خدا کے قرآن کے آنکھ نہ آنے. یہ ہمارے دیکھتے دیکھتے لاہور میں حضرت مولانا احمد علی صاحب لاہور قید رحمۃ اللہ علیہ برف کی چلی پہ لکھا رکھا ہے ختم نبوت کی تاریخ کے زمانے میں. اندازہ لگاؤ پورا آدمی برف پہ کپڑے اتار کر لکھا رکھا ہے. افسر کہنے لگے یا ختم نبوت کے مطالبے سے دستبردار ہو جاؤ ورنہ یہی جان نکل جائے گی. یوں فرمایا جان کا سودا کر چکا ہوں, ایمان کا سودا نہیں کرتا. جان جاتی ہے جائے, ایمان نہیں دوں گا. سارے ملک کو پتا ہے جب لاہوری فوت ہوئے قبر سے مٹی سے قبر کی جنت کی خوشبو آ رہی, ساری زندگی غربت میں بسر کر دی. اپنی بہنوں بیٹیوں کے لیے اس بات ان کی بھی سنا دوں, لاہوری کی جب شادی ہوئی تو پہلے دن بھی گھر میں پاتا وہ دیواجی بھی شادی ہوئی, دوسرے دن بھی پھانکا, تیسرا دن بھی پھانکا. حضرت لاہوری اپنی گھر والی کو کہنے لگے او اللہ والی اپنے ماں باپ کے یہاں چلی جا, میرے یہاں تو پھانکوں کا ڈیرا ہے, یہاں تو پھانکے ہی پھانکے ہیں. کوئی اور ہوتی تو پرچہ اٹھا کے چلی نہ جا, چربل کے یوں کہہ کے جاتی لو میں چلی ہوں, انتظار نہ کرنا میں آؤں گی نہیں. مگر نہیں نہیں, مولانا عبید اللہ انور کی اما کہتی ہے اور لاہوری میں اپنے مقدر سے ناز کرتی ہوں, مجھے شیخ التفسیر مل گیا, مجھے وقت کا کتب اور ابدال مل گیا, مجھے شیخ الحدیث مل گیا, مجھے اللہ والا مل گیا, مجھے ولی مل گیا, مجھے زمانے بھر کا عالم مل گیا. اور لاہوری میرے اس گھر کی چوکھٹ سے باہر قدم نہیں جائیں گے, جنازہ جا سکتا ہے. پھر پتا کیسی عورت بنی؟ مولانا احمد علی لاہوری رحمہ اللہ کے ایک مرید نے مالٹوں کی اورنج جو مالٹا اس کی ٹوکری لا کے گھر میں بھیجی. مرید تھا لاہوری کا, اندر سے ٹوکری واپس آ گئی کہ یہ لے جاؤ, یہ ہمارے کھانے کے نہیں. مرید کو بڑا کڑوا لگا, کمال ہے, اپنے دام سے لایا ہوں, توفہ سمجھ کے لایا ہوں, ہدیہ سمجھ کے لایا ہوں, میری ٹوکری واپس کرتی, میں تو پرانا مرید ہوں. وہ مولانا احمد علی لاہوری کے پاس گئے, انتی میرے مالکوں کی ٹوکری گھر سے واپس آ گئی, مجھے بڑا رنج ہوا. ادواری فرمانے لگے بھائی دیکھ لے, وہ بھی عبید اللہ انور کی اما ہے, تم بھی جا کر کوئی تحقیق کرو, تفتیش کرو, کچھ گڑبڑ ہوگی. لگا نا بھی نا, میرے اپنے باپ سے خود توڑ کے لایا, منڈی بازار سے تھوڑے,
मैंने फिर भी जाओ तो सही, जाके जब पता किया तो नौकरों मुलाजिमों से पता चला कि एक दिन किसी बराबर वाले का पानी तोड़कर चोरी करके लगा दिया था। लाल से पूछा मौला अब्दुल जानवर की अम्मा से कि तुम्हें कैसे पता चला ये माल के खाने के लिए। फरमाने लगी हजरत जी उनमें से मुर्दार की बदबू आ रही, उनमें से मुर्दार की बदबू आ रही। ये करीब के जमाने की औरतों की बात करता हूँ, बहुत दूर की नहीं। आज मर्दों को अंदर भी वो बात नहीं, औरतों में भी वो बात नहीं। आखिरकार सबने मर जाना है। अपनी अपनी खबर बनाओ, अपनी अपनी आहत बनाओ, अपने अपने आप को जहन्नुम से बचाओ, जन्नत से दौड़ के लिए तैयार करो। और मरना तो सबका काम नहीं। इशाक मदनी करीम सल्लल्लाहु ताला वसल्लम ने मौत के वक्त ऐसा मालूम होता है जैसे हजारों तलवारें एकदम चला दी गई हो। इतना दुख लगता है, इतनी तकलीफ होती है मरते वक्त आदमी को। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर नमाज के बाद दुआ मांगा करते थे, या अल्लाह मौत की तलखी से बचा, मौत का मामला आसान फरमा, कब्र से पना मांगा करते थे। और हम कभी भी नहीं मांगते। तो अर्ज करने का मकसद ये और मंशा ये, अल्लाह अपनी साथ सफात में वाहदहु ला शरीक है, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी खत्मे नबुव्वत में यकता है, सारे जहान से निराले हैं। जो उधर गड़बड़ करेगा वो भी मारा जाएगा, जो इधर गड़बड़ करेगा वो भी मारा जाएगा। कुरान साफ है, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक सबके सामने है, साफ नजर आते हैं। जान बूझ कर आमदन अगर कोई ठुकराएगा कयामत के दिन भी और दुनिया में भी मार खाएगा। अब रही बात ये कि ये मस्जिद मौलाना मोहम्मद अयूब साहब नेक आदमी है, मुंतजिम किस्म के आदमी है, अल्लाह ताला सारे उलमा को सलामत रखे और इन मस्जिदों को अल्लाह ताला ज्यादा से ज्यादा आबाद रखे। ये लेने देने की बात भी आ जाती। कई लोग मर्द औरत ये सोचते हैं कि भाई इकट्ठे करके, कभी कहते हैं मस्जिद को पैसा दो और कभी कहते हैं मदरसे के लिए पैसा दो। भाई ये बात अच्छी है। मैं एक बात पूछता हूँ, कुरान हमारा मोहताज है या हम कुरान के मोहताज हैं? अल्लाह का दीन हमारा मोहताज नहीं, हम उस दीन के मोहताज हैं, उस कुरान के मोहताज हम हैं, कुरान हमारा मोहताज नहीं। अगर कोई आदमी भी खुदा के कुरान के तामुन न करे, मस्जिद का तामुन न करे, खुदा की कसम ये इससे भी और ज्यादा अच्छी बन सकती है, इनसे भी ज्यादा आबाद रह सकती है। अल्लाह के कुरान के बरस जमीन के कदम कदम पे जारी है और जारी हो सकते हैं। अगर ये तो उसकी बेनियाजी है ना, किसी का पैसा शराब पे लगवाता है, किसी का पैसा अपने कुरान पे लगवा देता है, ये तो उसकी बेनियाजी है। किसी का पैसा कंजरी खा जाती है, किसी का पैसा डॉक्टर खा जाता है, किसी का पैसा डाकू खा जाता है, और किसी का पैसा खाकर एक तालिब इल्म कुरान पढ़ में बैठ जाता है। ये तो अपने अपने मुकद्दर की बात है। लोग बड़े सोचते हैं, तो खुदा के बंदो तेरे माल में, तेरी कमाई में बीवी का हिस्सा है, बच्चों का हिस्सा है, पड़ोसियों का हिस्सा है, रिश्तेदारों का हिस्सा, अल्लाह के कुरान का कोई हिस्सा नहीं। चल ना कर, कुरान तेरा मोहताज नहीं, न औरत का मोहताज है, न मर्दों का मोहताज है। इसलिए जब भी कोई इस किस्म की अपील रखी जाए उसमें तवज्जो दिया करो, बुरा ना मनाया करो, ऐसा ना हो कि खुदा नाराज होकर अपनी बंदगी से तुझे निकाल दे। मारा जाएगा, गंदा लफ्ज मत निकालियो, हल्का लफ्ज अपनी जुबान से मत बोलना, कहीं कुफर ना आ जाए कि कुरान की शान में गुस्ताखी हो जाए, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी हो जाए, तबाह। इसलिए हमारा जैसा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, मुबारक अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यदिना واصحاب سيدنا وازواج سيدنا وبنات سيدنا ومولانا محمد المبارك وسلم يا الله سب بیماروں کو شفا عطا فرما مولا سے اولاد کو اولاد عطا فرما مولا کریم ہم سب کی اولاد کو نیک اور صالح بنا یا اللہ ہماری بدکرداریوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری روسیاہی کو معاف فرما مولا ہم سب کے والدین کی مغفرت فرما جنہوں نے ہمیں دین سکھایا ہمارے اساتذہ کی مغفرت فرما مشائخ کے درجوں کو بلند فرما مولا جو میرے ہماری مسجد کے مدرسے کے خدمت گزار ہیں اللہ تعالیٰ مال و جان میں کروڑوں گنا خیر و برکت عطا فرما
یا اللہ پوری دنیا کے مسلمانوں کی جان مال عزت آبرو اور ایمان کی حفاظت فرما. یا اللہ ہم سب کو نماز قرآن سے محبت عطا فرما, ہمارے گھروں کو نماز اور قرآن سے آباد فرما. جتنی مائیاں جتنی بہنیں دیتے آئی ہیں جتنے مرد آئے ہیں یا اللہ سب کو سچا مسلمان سب کا دیندار بنا, اعمال صالح اخلاق حسنہ کی توفیق عطا فرما. اللہ کی ذات جانتی ہے قیامت کب قائم ہوگی, کس وقت قائم ہوگی, کس سال میں قائم ہوگی. إن الله عنده علم الساعة, کوئی نہیں جانتا ٹھیک وقت, کسی کو معلوم نہیں. البتہ محمد عربی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے نشانی بتلائی, جمعے کا دن ہوگا, محرم کی دسویں تاریخ ہوگی. اس لیے اللہ والے ہر جمعرات کو زیادہ سے زیادہ عبادت کرتے ہیں, کہیں صبح کو قیامت قائم نہ ہو جائے. ہر چیز میں اللہ پاک نے حکمت رکھی ہے, ہم تو نہیں جانتے. اب جمعے کی جو عید بنی, مولویوں کے بھی ذمے عذاب آ گیا, پڑھنے والوں کے ذمے بھی عذاب آ گیا کہ عید بھی پڑھو جمعہ بھی پڑھو. لیکن حدیث پاک میں آتا ہے کہ جب ایسا ہو جائے تو یوں سمجھو خصوصی طور پر بخشش کا دن ہے. ایک تو عید کا دن, شکریہ کا دن, لیلۃ الجائزہ کا دن, اور دوسرے جمعے کا دن, دو برکتیں جمع ہو گئی. حضور نے فرمایا جمعے کے دن ایک گھڑی ایسی آتی ہے جو دعا کرو وہی منظور ہوتی ہے. کوئی کہتا ہے جی دو خطبے اکٹھے ہو گئے بادشاہ کے لیے ٹھیک نہیں, بھلے بادشاہ کو پھانسی آ رہی ہے, بادشاہ کا کیا بگڑ رہا ہے. کام تو کرنا ہم نے, یوں کو نا ہمیں تکلیف ہوتی ہے کبھی عید پڑھ کے گئے تھے پھر جمعے کے لیے چلو بھائی, تکلیف تو ہمیں ہو رہی ہے. ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جب ایسا وقت آئے کہ عید الفطر جمعے کی اور دو برکتیں جمع ہو جائیں, ایک جمعے کی برکت ایک عید کی برکت, تو اندازہ لگا لو رب العالمین بندوں سے راضی ہونا چاہتا ہے. فرمایا ان اللہ عندہ ایسی ہوش رکو گئی, فرمایا ولو کی خفش فور قیدارهم من الاجداث الى ربهم ينسلون. قیامت کا سور پھونکا جائے گا, اتنا بڑا عذاب شروع ہوگا, قبر والے کی بات قرآن نقل کرتا ہے. سورۃ یاسین کا ترجمہ بھی کبھی دیکھ. ویلنا من باسنا من مرقدنا, او میرے اللہ ہم قبر عذاب قبر کو نیند سے تعبیر کرتا ہے. سمجھو ترجمہ, قیامت کا عذاب دیکھ کر عذاب قبر نیند یاد آیا. قبر کا وہ عذاب جس کے بارے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اگر میں تمہیں قبر کا عذاب دکھا دوں تو مردوں کو دفن کرنا چھوڑ دو گے. قیامت کے عذاب کو دیکھ کر مردے قبر کے عذاب کو نیند بتا رہے ہیں. قالوا یا ویلنا من باسنا من مرقدنا, ابھی ابھی ہم سو رہے تھے کس نے ہم کو نیند سے جگا دیا, جگا ملے گا. آدھا ماما در مانو و سدا کئی مرسلو, یہ وہی وعدہ آ گیا, وہی قیامت آ گئی جس کا تم سے نبیوں نے وعدہ کیا, جس کا قرآن میں تم سے وعدہ کیا گیا تھا. تو ان پانچ چیزوں میں سے ایک تو یہ چیز آ گئی کہ قیامت کا ٹھیک وقت کسی کو علم میں نہیں. اور فرمایا وینزل الغیث, کوئی نہیں جانتا بارش کس وقت ہوگی, کہاں ہوگی, کتنی ہوگی. ویعلم ما فی الارحام, کسی کو پتا نہیں عورت کے پیٹ میں لڑکا ہے کہ لڑکی ہے, کوئی نہیں جانتا. فرمایا وما تدری نفس ماذا تکسب غدا,
کسی کے علم میں نہیں کل کیا بنے گی, کل میری ساتھ کیا ہو جائے گا, کل کیا مصیبت پیش آئے گی, کل کیا اچھائی پیش آئے گی, کوئی نہیں جانتا. اگر وہ علم ہو تو ایکسیڈنٹ سے بچنے کے لیے اس راستے سے بندہ جائے ہی نہ. اگر یہ علم ہو ملک چھوڑ کر چلا جائے, ادھر سے ادھر آدمی ہو جائے, کسی کو پتہ چل ہی نہیں سکتا. وما تدری نفس ماذا تکسب غدا, کسی کے علم میں نہیں شام کو کیا ہوگا صبح کیا ہوگا. فرمایا وما تدری نفس بیدی ارض تموت, کوئی نہیں جانتا موت کس جگہ پہ آئے گی. کسے معلوم ہے سمندر میں آئے گی, خشکی میں آئے گی, ہوائی جہاز میں آئے گی, یا زمین پہ آئے گی, آپریشن روم میں موت آئے گی, یا تڑپ تڑپ کر سڑک پہ ایکسیڈنٹ میں موت آئے گی, یا بیوی بچوں کے سامنے تڑپ تڑپ کے مرنا پڑے گا, بنگلہ دیکھتے ہوئے موت آئے گی, یا کرسی کو دیکھتے ہوئے موت آئے گی, یا خداوند کریم کا قرآن دیکھتے ہوئے موت آئے گی, کلمہ پڑھتے ہوئے موت آئے گی, یا شراب پیتے ہوئے موت آئے گی, اللہ کی ذات جانتی. فرمایا وما تدری نفس بأی ارض تموت, اسی لیے حکم ہے کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کی عادت بناؤ, مزاج بناؤ, طبیعت بناؤ, تاکہ دم نکلتے وقت بغیر سوچے منہ سے کلمہ نکل جائے. جو فرمایا من قال لا الہ الا اللہ دخل الجنہ او کما قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور نے فرمایا جس آدمی کا آخری لفظ دنیا میں لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہو, حضور فرماتے میں ضامن ہوں وہ جنت میں جائے گا. تب بد نصیب لوگ ہم ہیں, گالیاں منہ سے نکلتے ہوئے موت آ رہی ہیں, گیت گاتے ہوئے موت آ رہی ہیں, پتہ نہیں دنیا کی کیا کیا گپتے کرتے ہوئے موت آ رہی ہے, بے ہوشی میں موت آ رہی ہے, کلمہ نصیب نہیں. فرمایا ان اللہ علیم خبیر, ان ساری چیزوں کے جاننے والا میں ہوں, میرے سوا کوئی نہیں. کیوں؟ اس لیے قیامت کے دن بھی میرا اعلان ہوگا لمن الملک اليوم, ہے کوئی بادشاہ دم مارنے والا, کون حکمراں ہے, آؤ سامنے بادشاہ کہاں گئے. فرمایا للہ الواحد القہار, میں خدا کی بادشاہت ہے, قیامت میں بھی بعد میں بھی پہلے بھی میری بادشاہت چلتی ہے. قرآن کریم کی ہر آیت میں ہزاروں حکمتیں ہیں, ہزاروں مسئلے ہیں, ہزاروں اللہ پاک نے اس میں اسرار رکھے ہیں, ہم سمجھنے کی کوشش نہیں کرتے. قرآن کا ترجمہ تو کیا سمجھیں گے, ہم پڑھنے کی کوشش نہیں کرتے. رمضان المبارک میں جن حافظوں نے قرآن سنایا, سنا پڑھا دور کیا, عید کے بعد منزل کی چھٹی کر جاتے ہیں, قرآن دیکھنا نصیب نہیں ہوتا سارے سال, یہ بھی اللہ کا عذاب ہے. بڑا بد نصیب ہے وہ آدمی کہ جب موت آئے تو قرآن چھوڑ کر مرے, جب موت آئے تو وہ قرآن والا بن کے نہ مرے. فرمایا ومن ارض عن ذکری فإن له معیشة ضنکا, جس نے قرآن پڑھ کر بھلا دیا, جس نے قرآن پڑھ کر قرآن کو چھوڑ دیا, اللہ کہتا فإن له معیشة ضنکا, میں اس کی دنیائی زندگی کو تلخ بنا دوں گا. دنیا کی زندگی کڑوی ہو جائے گی, دنیا میں کوئی مزہ نہیں آئے گا. اور قیامت کے دن میں کے بارے میں فرمایا معیشت ونحشرہ یوم القیامۃ اعمى, قیامت کے دن ہم ایسے آدمی کو اندھا کر کے اٹھائیں گے. عادت ہے نا, رمضان میں نادرے پڑھنے والے بھی پڑھتے ہیں, عیدل پڑھنے والے بھی پڑھتے ہیں, جس کو دو چار صورتیں یاد ہیں وہ بھی پڑھتے ہیں, اور عید کے بعد پھر قرآن کو چھوڑ دیتے ہیں, نماز کو چھوڑ دیتے ہیں. اللہ نے فرمایا اصل تو میں اس کی دنیا میں زندگی کو تلخ بنا دوں گا, ورنہ قیامت میں اسے اندھا کر کے اٹھاؤں گا. پھر فرمایا قیامت میں وہ رو دے گا, پچھتاوے گا, ٹھوکرے کھائے گا, ٹکرے کھائے گا, اور کہے گا قال رب لما حشرتنی
آما وقد كنت بصيرا الہی میں دنیا میں دیکھنے والا تھا آج یہ ٹھوکریں کیسی آج یہ ٹکریں کیسی آج یہ پریشانیاں کیسی آواز آئے گی قال كذلك اتت آیاتنا فنسیتها تجھے یاد ہوگا میرا قرآن تیرے پاس آیا میرا قرآن تیرے گھر میں رکھا رہا میرا قرآن تیری چارپائی کے پاس تھا میرا قرآن تیرے کمرے میں تھا فنسیتا تو نے میرے قرآن کو بھلا میرے قرآن کو ٹکرا وکذلک الیوم تنسا آج میں نے تجھے بھلا دیا اس وقت تو نے میرے قرآن کی پرواہ نہ کی آج مجھے تیری پرواہ نہیں اس لیے جتنا ہو سکے ایک پائیا کیوں نہ ہو ایک رکو کیوں نہ ہو جو قرآن ناظرے یہی پر پڑھنا جانتا ہے وہ قرآن کا دیدار ہوگا نہ کیا کرے حدیث پاک میں ارشاد ہے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے زمین والوں کو چاند سورج نظر آتے ہیں آسمان والوں کو وہ گھر وہ جگہ جہاں قرآن کی تلاوت کی جاتی ہے یوں ہی نظر آتے ہیں جیسے آسمان زمین والوں کو سورج چاند نظر آتے ہیں آسمان والوں کو وہ گھر چاند سورج کی طرح نظر آتا ہے عورتوں کی عادت بھی یہی بن گئی کہ رمضان آیا تو ذرا اچھی تلاوت کر لی اور عید گئی تو پھر قرآن کی بھی چھٹی لہذا قرآن کو چھوڑنے والے ہو کے نہ مرو بے نماز بن کے نہ مرو مسلمانوں کی عادت ہوگی بے نماز بن کے مرنا بیماری آئی نہیں آٹھ دن پہلے بے نماز ہو جائے گا مہینہ پہلے بے نماز بن جائے گا ایک دن پہلے بے لازمی بے نماز ہو کے مرے گا اور خاتمے کا اعتبار ہے ساری زندگی کی نیکیاں ختم ہو جاتی ہے اگر مرتے وقت آدمی نماز کو چھوڑ کے مر جائے مولانا محمد یوسف صاحب سب کا جو رحمت اللہ علیہ تبلیغی جماعت کے امیر شیخ الحدیث مولانا محمد زکریہ صاحب رحمت اللہ علیہ کے داماد تھے شیخ الحدیث صاحب نے خود لکھا ہے کہ میری بیٹی تھی اور مولانا محمد یوسف صاحب رحمت اللہ علیہ کی گھر والی تھی اتنی بیمار لیتے لیتے سر کے اشارے سے نماز پڑھ رہی تھی رکو کا اشارہ کیا تو زندہ تھی تھوڑا سا زیادہ اشارہ سجدے کا کیا اسی میں جان نکل گئی سجدے کے اشارے میں جان نکل گئی سجدے کے اشارے میں موت آ گئی کیا خوش نصیب ہے وہ لوگ جن کی موت سجدے میں آ جائے کتنا خوش نصیب ہے وہ آدمی جس کی موت قرآن پڑھتے ہوئے درود پاک پڑھتے ہوئے موت آ جائے جب یہ فکر ہوگا جب یہ طبیعت میں لگن ہوگی تو استغفار کی عادت ڈال لو درود پاک کی عادت ڈال لو کلمہ طیبہ کا ورد کرو چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ایک تو نیکیاں بڑھیں گی اعمال بڑھیں گے اور ایک مرتے وقت کلمہ نصیب ہو جائے گا اللہ تعالی ہم سب کو آخری وقت میں کامیاب فرمائے اور ایمان کے ساتھ ہم سب کا خاتمہ بالخیر فرمائے وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین اندازہ فرمائے اللہ اکبر اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے پانچ وقت کی نماز با جماعت پڑھ لی وہ گناہوں سے یوں پاک ہو جائے گا جیسے کہ آگ ہی ماں کے پیٹ سے پیدا ہوا ہے اللہ ہمیں پانچ وقت کا نمازی بنائے اور با جماعت نماز ادا کرنے کی توفیق عطا آج بے برکتی اسی لیے ہے گھروں میں رحمت برکت اس لیے نہیں ہے کہ ہم اپنے گھروں میں نماز نہیں پڑھتے حضور فرماتے ہیں اپنے گھروں کو قبرستان نہ بناؤ وہاں نماز پڑھو وہاں قرآن پڑھو ذکر اذکار کرو درود شریف پڑھو تاکہ تمہارے گھروں میں اللہ کی رحمت کا نزول پیر پیرا شیخ عبد القادر جیلانی جانتے ہیں پیر پیرا محبوب سبحانی پیر پیرا شیخ عبد القادر جیلانی کہیے رحمت اللہ آپ فرماتے ہیں میرے مریدوں او میرے بیٹو میری نصیحت نوٹ کر لیں میری وصیت نوٹ کر لیں نصیحت نوٹ کر لیں جو بے نمازی آدمی مر جائے سنیے بے نمازی کے متعلق حضرت شیخ کا فتویٰ جو کوئی مولوی بتاتا ہی نہیں ہے ہاں اس لیے نہیں بتاتے کہ پھر حلوہ کہاں سے ملے
اللہ اکبر. فرمایا جو بے نمازی مر جائے مرنے کے بعد اس بے نمازی کو غسل نہ دیا جائے, بے نمازی مر جائے اس کو کفن نہ دیا جائے, بے نمازی مر جائے اس کو مسجد کی چار پائی پہ لٹا کے اٹھا کے لے کے نہ جایا جائے, جو بے نمازی مر جائے اس کی نماز جنازہ نہ پڑھی جائے. بے نمازی جو بے نمازی مر جائے اس کو مسلمانوں کے قبرستان میں دفن نہ کرو, اس لیے کہ بے نمازی پہ قبر کا عذاب ہوگا اور اس کی وجہ سے دوسرے مسلمان جو دفن ہیں ان پہ بھی عذاب ہوگا. یا حضرت کیا کریں؟ پھر فرمایا جو بے نمازی ہے اس کے پاؤں کو رسی باندھ کے اس کو گھسیٹ کے شہر کے باہر اس جگہ پہ پھینکو جہاں مردار جانور پڑے ہیں, اس لیے کہ بے نمازی اور مردار جانوروں میں کوئی فرق نہیں ہے. اللہ اکبر. اور میرے پیر حضرت سلطان العارفین جناب سلطان باہو سلسلہ قادریہ کے بہت بڑے ولی بزرگ ہیں, اللہ کی کروڑوں رحمت نازل ہو, کہہ دو آمین. آپ فرماتے میں صبح کی نماز پڑھ کے مسجد سے باہر گیا, کیا دیکھا؟ کتا بیٹھا ہے اپنا منہ چھپا کے, صبح صبح کتا منہ چھپا کے بیٹھا. میں نے پوچھا کتے منہ چھپا کے کیوں بیٹھا ہے؟ اس نے زبان حال سے کہا اس لیے منہ چھپائے بیٹھوں کہ صبح صبح کو بے نمازی نظر نہ آ جائے. جانور بھی نفرت کرتے ہیں ان لوگوں سے جو لوگ بے نمازی ہیں, اس لیے دعا فرمائیں اللہ ہم کو پانچ وقت کا نمازی باجماعت بنائے. خود پڑھو, اپنے گھر والیوں کو کہو نماز پڑھیں, اپنی اولاد کو کہو نماز پڑھیں. ہماری اولاد کو تھوڑا بہت پانچ سات پاؤنڈ کا نقصان کر دیں ہم سزا دیتے ہیں, ناراض ہوتے ہیں. حالانکہ اس کے اوپر ناراض نہیں ہونا چاہیے, سزا نہیں دینی چاہیے, لیکن حضور علیہ السلام نے خود ارشاد فرمایا, حضرت تشریف فرمایا, پوچھ لیجئے کہ جب بچہ آٹھ سال کا ہو جائے دس سال کا ہو جائے نماز نہ پڑھے تو اس کو تھپڑ مارو اور کہو کہ چل چل کے نماز پڑھ. اللہ تعالی ہم سب کو پانچ وقت کی نماز نصیب فرمائے. تو پہلا ذکر سے مراد پانچ وقت کی نماز, اور دوسرا ذکر سے مراد قرآن مجید کی تلاوت. قرآن مجید کی انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. میرے پیارے محبوب اعلان فرما دیجئے اس قرآن مجید کو ہم نے نازل کیا اور اس کی حفاظت بھی ہمارے ذمہ ہے, اس کی حفاظت بھی ہمارے ذمہ, جسے رب رکھے اسے کون چکے. اللہ اکبر. قرآن مجید یہ اللہ کی آخری اور چوتھی اور ساری کتابوں میں سے اعلیٰ اور افضل کتاب. نبی علیہ السلام نے فرمایا میرے امت کے وہ شخص جنہوں نے قرآن مجید منہ زبانی یاد کر لیا قیامت کے دن حافظوں قاریوں کے ماں باپ کے سر پر اتنا اعلیٰ نورانی تاج ہوگا جس کی روشنی چاند اور سورج سے زیادہ ہوگی. وہ جب حشر کے میدان میں آئیں گے آواز آئے گی وہ نبی آ رہے ہیں, جواب آئے گا نبی نہیں یہ رسول اللہ کے وہ امتی ہیں جن کے بیٹوں نے قرآن مجید کو منہ زبانی یاد کیا تھا, اور جو حافظ ہوں گے قاری ہوں گے انہیں قیامت کے دن حکم ہوگا تم قرآن پڑھتے جاؤ جنت کی منزلیں طے کرتے جاؤ. قرآن مجید کی جتنی آیات پڑھتے جاؤ گے جنت کی منزلیں طے کرتے جاؤ گے, جہاں آخری قرآن مجید کی آیت ختم کرو گے وہی جنت میں تمہارا ٹھکانہ ہوگا. علماء نے لکھا ہے کہ قرآن مجید کی آیات 6666 ہے. جتنی بھی قرآن مجید کی آیات کتنی ہیں؟ 6666. تو معلوم ہوا قاری حضرات حافظ حضرات قیامت کے دن ان کو جنت میں 6666 درجے آٹومیٹک ملیں گے کہ ان کے سینے میں قرآن مجید جمع ہے, اس کے اوپر عمل کتنا کیا, اس کی خدمت کی کتنی کی, آگے ان کے شاگردوں نے کتنی خدمت کی, اس کا اجر اور جزا اللہ کریم اس سے علیحدہ عطا فرمائے. اللہ اکبر اللہ اکبر. قرآن مجید میں فیصل آباد ختم نبوت مرزائیوں کے خلاف تقریر کی تو مجھے جیل میں جانا پڑا, 6 ماہ کی سزا ہوئی. تو مجھے وہاں 1.5 مہینہ رہنے کا موقع ملا, اپیل ہوئی, اس کے اندر انہوں نے میری باقی سزا ختم کر دی. میں ان کوٹریوں میں گیا جہاں وہ لوگ قیدی ہوتے ہیں جن کو پھانسی کا حکم ہو گیا ہو, ان کو سزائے موت دے دی جائے
وہ اس انتظار میں بیٹھے ہیں کہ کب حکم آئے کہ فلاں قاری کو پھانسی کے اوپر لٹکا دو. ان کوٹھیوں میں میں گیا تو جس کو جا کے میں نے دیکھا ہر ایک کے سامنے قرآن مجید کھلا ہے اور وہ تلاوت کر رہا. میں نے اسے پوچھا تم قرآن کیوں پڑھتے ہو؟ وہ کہتے قاری صاحب ہمیں یہ تو حکم ہو گیا کہ پھانسی پہ چڑھا دیا جائے. اگر ہم موت کا اتنا غم صدمہ دکھ ہوتا ہے اگر ہم قرآن نہ پڑھیں تو ہم اس طریقے آنے سے پہلے پہلے مر جائیں. قرآن مجید کی تلاوت کی برکت سے ہمیں اتنا سکون ملتا ہے, اتنی راحت ملتی ہے, گویا کہ ہمارے ضمیر یہ گواہی دیتے ہیں کہ قرآن پڑھتے جاؤ شاید اس کی برکت سے اللہ رحم کر کے تمہیں باعزت طور پہ بری کر دے. اور اکثر لوگ ایسے جو قرآن مجید کی تلاوت کر کے گڑ گڑا کے خدا کے حضور توبہ استغفار کرتے ہیں, اللہ تعالیٰ ان کو معاف فرما دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے یا نہیں بولو؟ پکڑنے پہ آئے تھوڑی سی بات پہ پکڑ لیتا ہے, معاف کرنے پہ آئے تھوڑی سی نیکی پہ معاف کر لیتا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ اکبر, بنی اسرائیل میں ایک عورت تھی فاحشہ بدکار آسانیاں جا رہی تھی جنگل میں, راستے میں کتا پیاسا تڑپ رہا تھا, اس نے کنویں سے موزے کے ذریعے پانی نکال کر اس پیاسے کتے کے منہ میں پانی ڈال دیا. چند دنوں کے بعد وہ عورت مر جاتی ہے. وقت کے پیغمبر نے دیکھا کہ سبز رنگ کا لباس پہنے جنت کے باغوں کی سیر کر رہی. عرض کیا یا اللہ یہ تو فاحشہ بدکار عورت تھی, آپ نے اس کو جنت کا ٹکڑا جنت میں کیسے بھیج دیا؟ فرمایا اس نے ناپاک کتے اس کے منہ میں چند قطرے پانی کے ڈالے, مجھے اس کی یہی نیکی پسند آ گئی, میں نے ساری زندگی کے سنا معاف کر کے اس کو جنت الفردوس میں داخل فرما. اور حدیث میں آتا ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا ایک عورت ایک مرد کو اس لیے عذاب ہو رہا تھا کہ جب وہ پیشاب کرتا تھا تو اپنے پاؤں کو پیشاب کے چھینٹوں سے محفوظ نہیں رکھتا تھا, اس کی وجہ سے اس کو قبر کا عذاب. اور ایک عورت نے جو نماز بھی پڑھتی تھی, ذکر اذکار بھی کرتی تھی, سب کچھ کرتی تھی, لیکن بلی کو باندھ دیا کہ وہ روزانہ اس کا دودھ پی جاتی تھی, وہ بھوکی تڑپتی ہوئی مر گئی اور اس کی وجہ سے اللہ نے اس کی نمازوں کی پرواہ نہیں کی, یہ سزا دے کے اس کو جہنم رسید کر. تو پکڑنے پہ آئے تو چھوٹی چیز پہ پکڑ لیتے ہیں, معاف کرنے پہ آئے تو تھوڑی. رحمت حق بہانہ میں جو ہے بہانہ میں جو ہے. حدیث میں آتا ہے کہ ایک شخص راستے میں دارا کاٹے تھے, ایک طرف کر کے راستہ صاف کر دیا, اللہ کریم نے اس کے گناہوں کو معاف کر کے جنت کا ٹکٹ عطا فرمایا. اللہ تعالیٰ غفور رحیم ہے. بندے کے قبضے جو ابھی کبھی معافی نہ کرے میرا خیال ہے, یہ خیال ہے. یہ سب کچھ اللہ کے اپنے قبضہ قدرت میں, وہ غفور رحیم ہے, وہ اس کی وہ بہت بڑی رحمت وسیع ہے. صرف یہ ہے کہ اس کے دروازے پہ آؤ, اپنی جبین نیاز خدا کے دروازے پہ جھکاؤ, آنکھوں سے آنسو بہاؤ, ابھی یہاں کا پانی.